بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم پیارے بچوں, آج ہم نماز سیکھیں گے. پیارے بچوں, اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں پر پانچ نمازیں فرض کی ہیں اور نماز جنت کی کنجی ہے, یعنی نماز جنت کی چابی ہے. پیارے بچوں, آج ہم یہ جانیں گے کہ نماز میں کیا کیا پڑھا جاتا ہے. چلیں ہم پڑھتے ہیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثنا سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. چلیں ایک بار دہرائی کرتے ہیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثنا سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. الله حافظ.